ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت سے تاں کے میڈ میں خبر دیندا ہوں تے ایس ایس پی دادو اعجاز احمد شیخ فرید آباد تھانے تے پوتو فرید آباد تھانے جی زبو ہال بلڈنگ جو پن جائزو ورتو ان موقع تے ایس ایس پی دادو اعجاز احمد شیخ صافن سا گالیوں کندے چے تے دادو ضلع میں بدنامی تے کنٹرول کیو ہے فورن انڈوارن جی کیدو ہیں ان سوال دے جواب میں چے تے صحافی آزاد انور کاندڑو تے کورٹ دے تھرو کیس داخل تھیل ہے باقی پی ٹی آئی پارا صحافی آزاد انور کاندڑو سمیت صحافن تے گارگند کئی ہے انہیں جی جانچ کرے رہے ہیں صحافن کے تحفظ فراہم کیو وجے صحافی مظلوم مان جو آواز آہن انہیں چاہے تو فرید آباد کے صحافی کے مان میں چائے پارٹی رکھی ویندی ان چاہے تو فرید آباد تھانے جی جلد ریپیئرنگ کرائی ویندی زبو ہال بلڈنگ جو جائزو وٹھن آیو آیا ان ودیک چاہے تو فرید آباد تھانے تے پولیس نفری ودائی ڈنی ویندی کرائم تے اساں جی نظر ہے ڈوارن کے بخش نہ کیو ویندو ایس ایس پی دادو اعجاز احمد شیخ سان ڈی ایس پی مہڑ غلام محمد مخدوم ایس ایچ او فرید آباد اشفاق احمد منگی سان گڈوا مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com